डॉलर की ऊंची उड़ान, अवामी सवारी की कीमत भी हो गई बेलगाम। होंडा कंपनी ने मोटरसाइकिल की कीमतों में 7,400 से 37,000 रुपए इजाफा कर दिया। होंडा CD70 सीसी 1,28,900 रुपए की हो गई। होंडा 125 सीसी की कीमत 1,94,900 रुपए मुकर्रर। डॉलर की कीमत में इजाफे के बाद लग्जरी गाड़ियों की कीमतें भी बढ़ गईं। लग्जरी गाड़ियों की कीमत में 1 से 13 लाख रुपए तक का इजाफा। कार्निवल GLX एग्जेक्टिव, सोरेंटो स्पोर्टेज FWD की कीमतों में 10 लाख रुपए इजाफा। इत्तलाक आज से हो गया। रहीमिया खान में लोहे की कीमतों को पर लग गए। 5 रोज में 90 रुपए का बड़ा इजाफा। सरिया 280 रुपए फी किलो में फरोख्त। गार्डर 550, टी आयरन 170 रुपए फुट फरोख्त होने लगा। उधर उच्च शरीफ में सीमेंट की बोरी 120 रुपए महंगी, बजरी 170 रुपए फुट फरोख्त होने लगी। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब के अवाम पर महंगाई के वार। LPG 300 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगी। रिक्शा यूनियन ने कल से एहतजाज की कॉल दे दी। सदर रिक्शा यूनियन परवेज बोदला के मुताबिक सरकारी रेट्स को नजरअंदाज किया जाता है। आम शहरियों की मुश्किलात कम ना हो सकी। वजीर रेलवे का ट्रेनों के किरायों में इजाफे का इंदिया। साद रफीक कहते हैं रेलवे को 5.5 अरब का इजाफी बोझ पड़ रहा है। डीजल की कीमतों में इजाफे के बायस किराए बढ़ाए जाने पर गौर किया गया। डॉलर की मुसलसल उड़ान के बाद रुपए की कदर में मामूली इजाफा। इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कदर में 4 रुपए 63 पैसे कमी। डॉलर की नई कीमत कम होकर 265 रुपए हो गई। इंटरबैंक में डॉलर 270 रुपए की बुलंद तरीन सतह तक ट्रेड हुआ। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम के लिए मामूली रिलीफ। बिजली 2 रुपए 31 पैसे सस्ती करने की मंजूरी। सार्फिन को फरवरी के बिलों में 18 अरब 70 करोड़ रुपए का रिलीफ मिलेगा। नेपरा अथॉरिटी तफसीली फैसले के बाद जारी करेगी। जनूबी पंजाब के अवाम की मुश्किलात कम ना हो सकी। मुल्तान, लिया समेत दीगर इलाकों में सरकारी आटे के हुसूल के लिए शहरी ख्वार काम काज छोड़कर दिन भर लाइनों में लगने पर मजबूर। सेल्स पॉइंट पर सिर्फ 30 थैले सप्लाई पर खरीदार परेशान। इंतजामिया सिफारिशियों को आटा देने का इल्जाम। DG खान इंतजामिया की जानिब से ट्रकिंग आटा सेल पॉइंट्स पर सिक्योरिटी तैनात। कमिश्नर DG खान डॉक्टर नासिर महमूद का दौरा जामपुर। आटा सेल पॉइंट्स पर लंबी लाइन देखकर इजहार नाराजगी। सेल पॉइंट्स पर अमले की तादाद 3 गुना करने का हुक्म। कहरोड़ पक्का में यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते घी का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। 2 हफ्तों से घी की अदम दस्तियाबी। अवाम चक्कर लगा लगा कर थक चुके। हुकूमत सस्ते घी की मार्केट में दस्तियाबी को यकीनी बनाए, शहरियों का मुतालबा। पासपोर्ट फीस में इजाफे की अफवाहें। बहावलपुर में गैर यकीनी सूरत हाल। अवाम की कसीर तादाद चालान फीस जमा कराने बैंक पहुंच गई। शहरियों का कहना है फीसों में इजाफा कर दिया जाएगा, इसलिए पहले ही पासपोर्ट बनवा रहे हैं। यस्मान का चोलिस्तान बना मसाइलिस्तान। इलाका खिराली में स्कूल इमारत से महरूम। बच्चे खुले आसमान तले इनकी शमा रोशन करने पर मजबूर। सहूलियात के फुकदान से मौसमी असरात बर्दाश्त करना पड़ते हैं। सर्दी से बचाव के लिए टेंट फराहम करने की अपील। चौक सरवर शहीद में खस्ताहाल इमारत किसी भी बड़े हादसे का पेश खैमा। अहले इलाका के मुताबिक मरकज़े सेहत में ना ही पीने के लिए साफ पानी और ना ही अद्वियात हैं। CO डॉक्टर मेहर अजमल कहते हैं बारहा आगाही के बावजूद सुनवाई नहीं हुई। दूसरों का बोझ उठाने वाले बेरोजगारी के बोझ तले दब गए। रहीमिया खान में कुली दिन भर स्टेशन पर बैठने के बाद खाली हाथ वापस लौटने पर मजबूर। मुसाफिर अपना सामान खुद ही उठा लेते हैं। हुकूमत से बेहतर रोजगार के लिए इक़दाम करने की अपील।
PNC لیاقت پور کے اہلکاروں کا بینک کے خلاف احتجاج، قلم چھوڑ ہڑتال، دفتر کی تالہ بندی، بینک عملے نے تنخواہوں سے 20 لاکھ روپے ناجائز کٹوتی کی، مظاہرین کا الزام عدالت کے حکم پر کٹوتی کی گئی، بینک انتظامیہ کا موقف بھی سامنے آ گیا۔ HEC میں مبینہ غیر قانونی بھرتیوں کا معاملہ، ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ اور اینٹی کرپشن کے احکامات نظر انداز، تحقیقات کے باوجود امیدواروں نے جوائن کر لیا، ڈپٹی کمشنر کی طرف سے آرڈر منسوخی کا مراسلہ جاری کیا گیا تھا۔ چودھری شجاعت حسین مسلم لیگ کاف کے صدر برقرار، الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا، مسلم لیگ کاف کے سینٹرل ورکنگ کمیٹی کا فیصلہ مسترد، چودھری شجاعت حسین نے فیصلہ سنانے کے لیے درخواست دی تھی۔ مریم نواز شریف کا دورہ جنوبی پنجاب، 5 فروری کو ملتان میں ورکرز کنونشن سے خطاب کریں گی، رہنما مسلم لیگ نون سعد کانجو کے مطابق مریم نواز 6 فروری کو پارٹی ٹکٹ ہولڈر سے ملاقات بھی کریں گی۔ لیگی ٹکٹ ہولڈر عامر منظور انصاری کہتے ہیں PP 215 سے 2000 افراد کا قافلہ لے کر جائیں گے۔ مریم نواز کل بہاولپور سے سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کریں گی، مسلم لیگ نون کو ختم کرنے والے خود ختم ہو گئے، سابق میئر بہاولپور اور مرکزی جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ پاکستان عقیل نجم کہتے ہیں مریم نواز اپنے دوروں سے سب سیاسی مہروں کو سیاست میں مات دیں گی، نواز شریف بہاولپور کو اپنا دوسرا گھر کہتے ہیں۔ NA 193 جامپور کا ضمنی الیکشن، چیئرمین PTI عمران خان خود میدان میں اتریں گے، لیگل اتھارٹی محمد امیر امجد پتافی کو عمران خان کا ٹکٹ موصول، پیپلز پارٹی، PTI، نون لیگ، تحریک لبیک سمیت 21 امیدوار ہیں۔ ویمن یونیورسٹی کا 5واں کانووکیشن، گورنر پنجاب علی الرحمان نے BS سے PhD تک کی 1247 طالبات میں ڈگریاں اور میڈل تقسیم کیے، کانووکیشن سے خطاب میں کہا طلباء کی کامیابی میں پورے معاشرے کی کامیابی ہے، تعلیم کے ذریعے طالبات کو اخلاقیاتی اور معلومات فراہم کی جاتی ہے۔ خواتین کالج اساتذہ کے لیے اچھی خبر، گریڈ 19 کے ایسوسی ایٹ پروفیسرز کو گریڈ 20 میں ترقی دینے کا فیصلہ، سینیورٹی تفصیلات طلب، گزشتہ سال 31 مئی تک کا سروس اور ڈیٹا ریکارڈ فراہم کیا جائے، مراسلہ جاری۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ مینجمنٹ کے تحت آفیسرز کے وفد کا دورہ چیمبر آف کامرس رحیم یار خان، ایکسپورٹ بڑھانے کے حوالے سے تبادلہ خیال، گریڈ 19 سے 20 میں ترقی حاصل کرنے والے آفیسرز شریک۔ ممبر پنجاب بار کونسل راؤ شیراز رضا پنجاب ڈسپلنری کمیٹی کے چیئرمین مقرر، ڈسٹرکٹ بار وہاڑی کی طرف سے شاندار استقبال، پھولوں کی پتیاں نچھاور، مٹھائی تقسیم، راؤ شیراز رضا کا کہنا تھا اعزاز ملنے پر ذات الہی کا مشکور ہوں۔ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کا معاملہ، ملتان، بہاولپور، رحیم یار خان سمیت جنوبی پنجاب میں مذہبی جماعتیں سراپا احتجاج، خانپور میں جواد حسن گل کی زیر قیادت سنی تحریک کی ریلی، سرکاری سطح پر قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کی پرزور مذمت۔ بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے انتظامیہ متحرک، اسسٹنٹ کمشنر کوٹ چھٹا اصغر اقبال لغاری کا دورہ THQ ہسپتال، مکمل چیک اینڈ بیلنس رکھنے کی ہدایات، عملے کی غفلت اور لاپرواہی ہرگز برداشت نہیں ہوگی، اسسٹنٹ کمشنر کی وارننگ۔ میاوالی میں ہیپاٹائٹس تیزی سے پھیلنے لگا، محکمہ صحت متحرک فوکل پرسن ڈاکٹر ہارون طاہر کے مطابق مفت ادویات کی فراہمی اور اسکریننگ جاری ہے، پپلا میں ہیپاٹائٹس C اور عیسیٰ خیل میں ہیپاٹائٹس B کے مریض زیادہ ہیں۔ DG خان میں ڈاکٹرز اور نرسز کی تعیناتی، میڈیکل کالج میں آرڈرز تقسیم کرنے کی تقریب، سیکرٹری ہیلتھ جنوبی پنجاب کی خصوصی شرکت، غلام اصغر شاہد کا کہنا تھا سردار فتح محمد خان بستار انسٹیٹیوٹ علاقے کے لیے اہم منصوبہ تھا۔
نمل یونیورسٹی ملتان کے زیر اہتمام تخلیقی سرگرمیاں، نجی کالج میں آل ساؤتھ پنجاب گرلز پینٹنگ مقابلے، ہمارا تعلیمی نظام کے موضوع پر 69 طالبات نے تصاویر بنائی، 9 پینٹنگز بہترین قرار پائیں۔ پنجاب کالج ملتان میں بھی آرٹ کی نمائش کا انعقاد، ڈپٹی سیکرٹری HEC جام آفتاب اور دیگر نے نمائش کا جائزہ لیا۔ ڈی جی خان اسپیشل ایجوکیشن بلائنڈ اسکول میں طلباء کے درمیان میچ، سیکرٹری جم خانہ کلب امتیاز لغاری نے خصوصی شرکت کی، اسکول پرنسپل کوکب جبین اور دیگر موجود۔ سیکرٹری جم خانہ کہتے ہیں بچوں میں کھیلوں کے مقابلے جاری رہنے چاہیے۔ اور جنوبی پنجاب کے عوام کے لیے تفریح کا بڑا مواقع، چولستان جیپ ریلی کے ساتھ مختلف سپورٹس ایونٹس کا اہتمام، 10 اور 11 فروری کو جمناسٹک، ماس ریسلنگ اور کبڈی کے مقابلے ہوں گے، سپورٹس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے شیڈیول جاری۔